الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. درود شريف عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے محترم دوستوں، بھائیوں اور بزرگوں، اللہ سبحانہ و تعالی کا اس امت پر بہت بڑا کرم اور احسان ہے کہ ایسے اعمال اللہ سے تعلق کا اور اللہ سے محبت کا ایک آسان اور مختصر راستہ بن جاتے ہیں. ایسے اعمال کا موقع اللہ پاک اس آخری امت کو موقع بموقع نصیب فرماتے ہیں، تاکہ یہ بندہ، یہ انسان کسی نہ کسی ذریعے سے میرے قریب آ جائے. سال کے 12 مہینوں میں سب سے افضل اور قیمتی مہینہ وہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے، اور اس بات سے ہر سلیم الفطرت، سمجھدار، عقل رکھنے والا مسلمان واقف ہے. اور اتنا قیمتی ہے کہ ابھی 2 مہینے اس میں باقی ہے، اور 2 مہینے پہلے سے امت کو ترغیب دی گئی، دعا سکھائی گئی کہ جیسے ہی رجب کا مہینہ شروع ہو جائے تو تم اس دعا کے مانگنے کا اہتمام کر لو. چونکہ اسلامی سال کے اعتبار سے رجب کا مہینہ شروع ہو چکا ہے، اور آج غالباً رجب کی 2 تاریخ ہے، تو جیسے ہی رجب کا چاند نظر آتا، حدیث پاک میں آتا ہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ آپ اس دعا کو مانگنا شروع فرما دیتے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان. اے اللہ، ہمارے لیے رجب اور شعبان کے مہینے میں برکت فرما دے، برکت فرما دے. وبلغنا رمضان، اور ہمیں رمضان کے مہینے تک پہنچا دے. تو اب اس دعا کے الفاظ پہ اگر ہم غور کریں تو 2 چیزوں کی طرف دعا میں حکم دیا گیا ہے. ایک فرمایا کہ اے اللہ، ہمارے لیے رجب اور شعبان میں برکت فرما دے. اس کا کیا مطلب ہے؟
دوسرا فرمائے وبلغنا رمضان، اور ہمیں رمضان کے مہینے تک پہنچا دے. تو یہ دو باتیں آج سمجھنا بہت ضروری ہے. پہلی بات یہ ہے کہ رجب اور شعبان میں اللہ پاک ہمیں برکت دے دے، اس کا کیا مطلب ہے؟ محدثین نے اس روایت کو نقل کر کے لکھا ہے، اللہم بارک لنا ای بالطاعت والاعمال، یعنی اللہ کی اطاعت کے ذریعے سے اور نیک اعمال کے اہتمام کے ذریعے سے. اب غور کیجئے گا دوستو، اللہ کی اطاعت کے ذریعے سے اور نیک اعمال کے ذریعے سے، تو مطلب یہ ہوا کہ رجب اور شعبان کا جو مہینہ ہے اس میں اللہ پاک کی برکت کو حاصل کرنا ہے. لیکن وہ برکت ہمارے حصے میں کیسے آئے گی؟ تو فرمائے بالطاعت والاعمال، اطاعت کے ذریعے سے، اعمال کے ذریعے سے. تو ان دو مہینوں میں گویا کہ ایک مسلمان کو آنے والے اس رمضان المبارک کی پہلے سے تیاری کرنی ہے. تیاری اس لیے کہ مقصد جتنا اہم ہوتا ہے اور آنے والا مہمان جتنا قیمتی ہوتا ہے، تقریب جتنی بڑی ہوتی ہے، تو اس کے لیے تیاری بھی انسان اتنا ہی پہلے سے شروع کرتا ہے. اس لیے اگر چھوٹا موٹا کام ہو، مختصر دعوت ہو، تو انسان ایک دن پہلے کہتا ہے بھئی یہ سامان لینا ہے، کل گھر میں مہمان آ رہے ہیں. اگر ذرا قیمتی مہمان ہو تو تین دن پہلے تیاری کرتا ہے. اور اگر کوئی بہت ہی زیادہ اعلیٰ درجے کے مہمان ہو، تقریب ہو، مجلس ہو، تو انسان کہتا ہے بھئی ابھی سے اپنے معمولات چیک کر لیں، اس دن کام کی بالکل چھٹی کرنی ہے، جگہ صاف ہونی چاہیے، چیزیں دستیاب ہونی چاہیے، ایک ایک چیز تیار ریڈی ہونی چاہیے، کسی چیز میں کمی کمزوری کوتاہی نہیں ہونی چاہیے. تو اپنے ماتحتوں سے کہہ دیتا ہے کہ بھئی اس دن کی تقریب میں مجھے کوئی کمزوری برداشت نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ تقریب، مہمان بہت قیمتی ہے. یہ آج ہمارا جو مزاج اپنے معاملات میں ہے دوستو، اسی مزاج کو سامنے رکھ کر اللہ پاک نے آخری امت کو سمجھایا ہے، سمجھایا ہمیں، اور فرمایا کہ رمضان المبارک کا مہینہ سال کے 12 مہینوں میں اتنا قیمتی ہے اور مجھے اتنا محبوب ہے اور اتنا اہم ہے کہ اگر تم چاہتے ہو کہ اس مہینے کو میری رضا میں اور میری خوشی کے مطابق گزار لو، تو اس کی تیاری تمہیں کم از کم کتنے پہلے شروع کرنی چاہیے؟ 2 مہینے پہلے. 2 مہینے پہلے شروع کرنی چاہیے. لیکن چونکہ انسان عاجز ہے، کمزور ہے، عیوب کا مجموعہ ہے، اس لیے اللہ پاک نے اس انسان کو صرف حکم دے کر اس کا ہاتھ نہیں چھوڑا، پیاسرا نہیں چھوڑا اس کو. حکم دے کے اس کو اللہ پاک نے ایک دعا دے دی کہ دیکھو یہ دعا رجب کا چاند نظر آتے ہی اس کا مانگنا، اس کا اہتمام شروع کر دو. اب آپ بتائیں، رجب کا مہینہ شروع ہو چکا ہے، تو ہم میں سے کتنے احباب نے یا کتنے مسلمانوں نے، مردوں نے، عورتوں نے اس دعا کا اہتمام اب تک کیا ہو؟ اس لیے کہ ہم بالکل اپنے اسلامی ترتیب سے غافل ہیں. یہ جو بار بار بات عرض ہوتی ہے کہ جس طرح آج ہم دوسری تاریخوں کا، مہینوں کا یاد رکھنے کا اہتمام کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اس لیے کہ سارا نظام اس پہ چل رہا ہے.
ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے دوستو بزرگو، کم از کم درجے میں اتنا ہو کہ ہمیں اسلامی مہینے کے آغاز اور اختتام کا علم ہو، ورنہ اب بتائیں نا، رجب شروع ہو گیا، دو دن ہو رہے ہیں اس کو، اور ہم میں سے کتنوں کو یہ علم ہوا کہ بھئی رجب آیا ہے؟ یا چلے آج تو میڈیا کا دور ہے، میسیجز چل جاتے ہیں، تو کتنے بھائیوں کو، بہنوں کو، مسلمانوں کو اس بات کا احساس ہوا کہ یہ چاند نظر آتے ہی ایک مسلمان کو یہ دعا بھی پڑھنی؟ اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ طریقہ تو یہ ہے کہ جیسے ہی رجب کے چاند کی اطلاع مل جائے، انسان کو خبر ہو جائے، تو اس وقت فوراً اس دعا کا اہتمام کر لیں، لیکن اگر تاخیر ہو گئی، غفلت ہو گئی، سستی ہو گئی، وقت پر مطلع نہیں ہو سکے، ذہن اس طرف نہیں آ سکا، تو جیسے ہی علم میں آ جائے، متنبہ ہو جائے، تو فوراً اس دعا کو پڑھ لیا جائے، اس لیے کہ رجب کے مہینے کی وہ سنت جو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے احادیث سے، وہ یہ ایک سنت عمل ہے دوستو، اس مہینے میں اور کوئی مخصوص عمل نہیں ہے، اور کوئی طریقہ اس مہینے کے اندر ثابت نہیں ہے، لیکن اب دیکھیں نا، ہماری دینی کمزوری کا عالم یہ ہے کہ غیر ضروری چیزوں کو اتنی اہمیت دے دی جاتی ہے کہ وہ ضرورت کے مقام پہ آ جاتی، اور ضروری چیزوں سے اس درجے کی غفلت ہو جاتی ہے کہ وہ بالکل غیر ضروری کا درجہ اختیار کر لیتی۔ اس لیے آپ دیکھیں نا، وہ بہت سارے کام جس کا کوئی ثبوت نہیں ہوتا، یا ایک ضعیف موضوع، ایک کمزور سی روایت سے کہیں اس کا تذکرہ ملے گا، لیکن ہمیں کہیں خاندان میں چلتے ہوئے سلسلے میں پتہ چل جائے کہ جی بھائی اس رات کو ایسا کرنا چاہیے، آپ دیکھیں مسجد میں تل دھرنے کی جگہ نہیں ہوتی، مسجدیں بھر جاتی، لوگ کپڑے پہن لیتے ہیں، اہتمام کر لیتے ہیں، دکان جلدی بند کر لیں گے، جی کیا ہو گیا، جی آج تو رات خاص رات آ گئی، حالانکہ اس رات کی خصوصیت کا، افضلیت کا، یا کسی خاص عمل کا کوئی ثبوت نہیں ہوتا، لیکن یہ ایک کمزوری اندر آ چکی ہے، غیر ضروری چیزیں اہمیت اختیار کر چکی ہے، وہ دل میں اندر بیٹھ گئی ہے، لیکن جو ضرورت کی چیزیں ہیں جس کا صحیح احادیث سے ثبوت ہوتا ہے، اس سے بالکل غفلت ہے، اس کی اہمیت نہیں ہے، اس لیے فرض نمازوں سے غفلت نظر آئے گی، فرض نمازوں میں آپ کو غفلت واضح طور پہ محسوس ہوگی، اس کی طرف متوجہ نہیں ہوں گے، لیکن اگر ہمیں کسی نے بتا دیا کہ جی اس رات کو اتنے نوافل اس نیت سے پڑھ لیں، آپ دیکھیں پھر لوگ ٹوٹ پڑیں گے، کسی نے کارڈ پکڑا ہوا ہے، کسی نے پرچہ پکڑا ہوا ہے، کوئی موبائل میں دیکھ رہا ہے، جی کیا ہو رہا ہے، جی یہ اس رات کی دعا، حالانکہ ان دعاؤں کا صحیح روایات سے کوئی ثبوت نہیں ہے دوستو۔ اس وقت تو خیر یہ بحث نہیں ہے ہماری کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہوتا، لیکن یہ ایک غفلت ہے، اسے ماننا چاہیے دوستو، اس لیے کہ چلے مان لیں کہ اگر کسی رات میں، کسی دن میں کوئی مخصوص عمل ہے، وہ مخصوص عمل نفل سے اوپر کا درجہ نہیں رکھ سکتا، پھر بھی وہ نفل ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ یہ مجمع دن کی پانچ نمازوں کو فرض سمجھتا ہے، ایمان ہے اس کا، لیکن اس عمل پر آنے پہ کیوں آمادہ نہیں؟ اس مجمع کو یہ بھی پتا ہے کہ بھئی نماز، ایک نماز چھوڑنے پر اتنی سزا ہے، یہ روایت سب کو یاد ہے کہ بھئی سب سے پہلے قیامت میں سوال کس عمل کا ہوگا، نماز، یہ سب کو پتا ہے، بچوں کو بھی بتاتے ہیں، لیکن یہ بات کر کے اس پر ہم عمل پہ آنے پہ تیار نہیں، یہ کیوں؟ اس لیے کہ جو چیز غیر ضروری تھی اس کو ضروری بنا دیا گیا، جو ضروری تھی اس کو غیر ضروری بنا دیا گیا، تو آج اس بات کو سمجھنا ضروری ہے دوستوں۔
ہم صرف بیانات کو، مجلسوں کو اس مقصد سے نہ سنیں کہ بس ایک وقت گزاری ہو جائے، وقت گزر جائے، میری معلومات میں اضافہ ہو جائے. اگر میری وہ معلومات میرا عمل نہیں بن رہا، معلومات ہو گئی لیکن عمل نہیں بن رہا، مسئولیت ہے. اللہ پاک پوچھیں گے دنیا میں جو علم سیکھا اس پہ کتنا عمل کیا. اس لیے میرے عزیزوں، دوستوں، بزرگوں، اب رجب کا مہینہ یہ اسلامی سال کا کون سا مہینہ ہے؟ کس نمبر کا مہینہ ہے؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ ساتواں مہینہ. یہ ساتواں مہینہ ہے اسلامی سال کا، اور اس مہینے کی جو اہمیت ہے، خصوصیت ہے، وہ اسلام کا سلسلہ شروع ہونے سے پہلے دنیا میں مسلم تھی. کیوں؟ آپ حضرات سنتے ہیں عام طور پہ محرم کے مہینے میں جب یہ بات ہوتی ہے کہ اسلامی سال کے 12 مہینوں میں 4 مہینے ایسے ہیں کہ جن کو اشہر حرم کہا جاتا ہے. اشہر حرم یعنی احترام والے مہینے، حرمت والے مہینے. احترام اور حرمت کا کیا مطلب؟ ابھی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت نہیں ہوئی تھی، ابھی دین اسلام کا آغاز نہیں ہوا تھا، جاہلیت کا دور دورہ تھا. لیکن اس زمانے میں بھی ان لوگوں کے دلوں میں ان 4 مہینوں کا ایک احترام تھا. اس لیے باوجود تمام خرابیوں کے، فسادات کے، انتشارات کے، جب یہ 4 مہینے آتے وہ اپنی تلواریں رکھ لیتے، لڑائیاں ختم، جنگیں ختم، اختلافات ختم، کسی سے چھیڑ چھاڑ ختم، لوٹ مار ختم. کیوں؟ کہتے تھے بھائی اشہر حرم شروع ہو گئے، حرمت والے مہینے شروع ہو گئے. ان 4 مہینوں میں ایک مہینہ رجب کا بھی تھا، رجب کا. باقی 3 مہینے تو ایک ساتھ ہیں، یعنی ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم، یہ ترتیب پہ ایک ساتھ آتے ہیں. ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم ایک ساتھ ہیں. یہ جو 4th مہینہ رجب کا تھا، یہ رجب ان 3 مہینوں سے الگ آتا ہے بالکل، یہ 7th مہینہ ہے. اور وہ مہینے 11, 12 اور پہلے مہینے. تو اس مہینے کا احترام پہلے سے دلوں میں تھا. رجب شروع ہوتا، ان کے اختلافات، لڑائیاں، جنگیں، قتل و قتال سب ختم ہو جاتا. تو اس کی حرمت تو پہلے سے چلی ہوئی آئی. لیکن جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے تو آپ نے اس مہینے کے اعتبار سے کیا احکامات دیے، اور اس مہینے کے شروع ہونے کے بعد ایک مسلمان کو کیا کرنا چاہیے، مجھے آپ کو وہ سیکھنا ضروری. بہت ساری باتیں وہ ہیں جو ہم اپنے ماحول میں، معاشرے میں، خاندانوں میں، برادریوں میں، علاقوں، محلوں میں دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں کہ بھئی وہ بچپن سے ایک چیز ہوتی ہوئی آ رہی ہے، تو بس ہو رہی ہے. تو رجب کے مہینے میں بھی جیسے ہم سنتے ہیں مختلف موقع ہیں، آگے 22 رجب آئے گا. ایک طبقہ ہے جو کہتے ہیں بھائی کونڈے منانے، 22 رجب کے کونڈے ہوتے ہیں. اچھا بھائی یہ چیز کہاں سے آ گئی؟ جی یہ حضرت امام جعفر صادق علیہ الرحمہ کی یوم ولادت ہے، اور جو کونڈے منا لے، اس کی نظر مان لے، یہ کر لے، وہ کر لے، اس کو اتنا اجر مل جائے گا اور اس کا بیڑا پار ہو جائے گا. ہمارے مسلمان بھائی بھی اس میں مبتلا ہو جاتے ہیں، اس کو صحیح سمجھتے ہیں، اس کو عمل سمجھتے ہیں، اس کو ثواب سمجھتے ہیں، اس کو نیکی سمجھتے ہیں. اور بھی اس سے پہلے آگے پیچھے مختلف چیزیں ہیں جو رائج ہیں، اور جس کے لیے ہم ہر چیز خرچ کرنے کے لیے وقت ہے، مال ہے، فکر ہے، سب کچھ لگا دیتے ہیں، بیٹھ جاتے ہیں اس کے اندر. لیکن اگر رجب کا مہینہ شروع ہونے کے بعد ہم مسلمانوں نے جو چیز نہیں سیکھی، تو وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا سنت طریقہ نہیں سیکھا ہے. اب بہت
مختصر طبقے کو اس بات کا علم ہوگا کہ بھئی رجب کا چاند نظر آ گیا, مجھے یہ دعا پڑھنی ہے, اس سے لا علمی ہے, اس سے بے خبری ہے. جو صحیح سنت عمل ثابت تھا وہ زندگیوں میں نہیں ہے. اس لیے میرے عزیز و دوستو بزرگو, یہ احساس اور یہ فکر آج اپنے اندر زندہ کرنا بہت ضروری ہے. یہ ماحول اور معاشرے کے دین کو ہٹا کر اللہ پاک کے 100% صحیح دین پر عمل کرنا آج ضروری ہے. باقی چیزوں میں ہم کہاں جا چکے ہیں, کتنا آگے جا چکے ہیں. ایک ایک باریکی کو آج سمجھتے ہیں کہ بھئی یہ ایسا کیا جائے تو یہ ہو جائے گا, ایسا کیا جائے تو یہ ہو جائے گا. یہ ذہن دنیا کے معاملات میں اتنا تیز چل رہا ہے, تو صحیح دین کو سیکھنے میں, صحیح علم کو سیکھنے میں ہم ان پڑھ جاہل کیوں ہو جاتے ہیں؟ اس میں بالکل جو ہے وہ اپنے آپ کو لم یبج بنا دیتے ہیں کہ جی مجھے تو اس بارے میں کچھ بھی سمجھ نہیں آتا. تو اس لیے سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اس مہینے کا چاند نظر آنے کے بعد جو سنت عمل ہم سب کی طرف متوجہ ہے وہ کیا ہے؟ اس دعا کا اہتمام کرنا ہے. اور وقتاً فوقتاً جب بھی یاد آئے, ہر نماز کے بعد ہو سکے تو اس دعا کو ایک مرتبہ پڑھ لیا جائے. اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان. تو اس دعا میں عرض کر رہا تھا کہ دو باتیں ہمیں سکھائی گئی ہیں. پہلی بات کیا فرمائی؟ کہ اے اللہ ہمارے لیے رجب اور شعبان کے مہینے میں برکت فرما دے, برکت فرما دے. اب یہ برکت کیسے آئے گی؟ محدثین فرماتے ہیں بالطاعت والاعمال. رجب اور شعبان کے مہینے کی برکتوں کو لینے کے لیے اس مسلمان کو طاعت اور اعمال پہ آنا پڑے گا, اطاعت میں اعمال میں اضافہ کرنا پڑے گا. کیوں؟ اس لیے کہ ایک آنے والے قیمتی مہینے کی تیاری ہو رہی ہے, اور وہ مہینہ چونکہ اتنا خاص ہے اور وہ مہمان اتنا VVIP ہے اور اتنا اللہ پاک کو محبوب ہے کہ اس کی تیاری کے لیے خود اللہ کے پاک پیغمبر نے 2 مہینے پہلے دعا سکھائی. 2 مہینے پہلے. ایسا نہ ہو یہ امت اس قیمتی مہینے کو بھی ضائع کر دے. پہلے سے متنبہ کیا, جگہ دیا کہ بھئی اس دعا کو پڑھنا شروع کر دو. تو اب رجب اور شعبان کے مہینے میں ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے آپ کو رمضان کے لیے تیار کرے گا. اب رمضان کی تیاری کیا ہے؟ دیکھیں, ایک تیاری تو وہ ہوتی ہے کہ جس کا تعلق ظاہر سے ہوتا ہے, ظاہری تیاری جیسے ہم کرتے ہیں, بھئی یہ چھت صاف کر لیں, یہ دیواریں صاف کر لیں, جی نیا قالین نکال دیں, صوفے جھاڑ لیں, پردے دھو لیں, نئے برتنوں کے سیٹ نکال لیں, کھانے کا ایک مینیو تیار کر لیں, کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے, یہ ایک تیاری ہے اس کی. دوسری تیاری کیا ہوتی ہے؟ کہ جس میں مہمان کے مزاج کو دیکھا جاتا ہے. اچھا بھی جو آ رہے ہیں وہ کھانے میں کیا پسند فرماتے ہیں؟ جو آ رہے ہیں ان کو کوئی شوگر تو نہیں ہے, بلڈ پریشر کولیسٹرول تو نہیں ہے ان کو, اچھا اوپر کھا کے بیٹھنا پسند کرتے ہیں, نیچے کھانا پسند کرتے ہیں. یہ ساری باتیں کیا ہے؟ وہ تیاری ہے جس میں آپ اپنے مزاج کی نہیں, آنے والے مہمان کی مزاج کی رعایت رکھتے ہیں. بات سمجھ گئے؟ اب رمضان کی ایک تیاری تو وہ ہے کہ جس میں ہمیں اپنے معمولات کو دیکھنا ہوگا. دوسری تیاری وہ ہوگی جس میں ہمیں رمضان کے مزاج کو سمجھنا ہوگا. ہماری تیاری رمضان کے لیے کیا ہے؟ کہ ہم ابھی سے یہ فکر اور احساس کر لیں کہ بھئی وہ کون سا طریقہ ہے, وہ کون سی ترتیب ہے, وہ کون سی فکر ہے
کہ جس کی وجہ سے میں رمضان کے مہینے کو تسلی کے ساتھ، یکسوئی کے ساتھ لگ کر گزار سکوں۔ اب اگر میں 29-30 شعبان کو کہوں کہ بھئی ذرا چیک کر لو کیا کچھ حساب کتاب باقی ہے، کیا کرنا ہے، کہاں لینا ہے، کہاں دینا ہے، تو یقیناً یہ نہیں ہو سکے گا۔ پھر اب 2 مہینے پہلے ایک مسلمان اپنی مصروفیات کو، مشاغل کو، معلومات کو، اسفار کو، ہر چیز کے لین دین کو چیک کر لیں، جس سے مجھے اندازہ ہو جائے کہ میں رمضان کے لیے مکمل فارغ ہو جاؤں، یا کم از کم مجھے اتنی فراغت تو مل جائے کہ میں زیادہ وقت مسجد کو دینے والا، اعمال کو دینے والا بن سکوں۔ یہ تو ابھی سے سوچنا ہے۔ پھر اگر رمضان میں آپ کہیں گے کہ جی اب مجھے وقت مل جائے، بہت مشکل ہے، بہت مشکل ہو جائے گا۔ پھر بمشکل ہم افطار تک بھاگتے دوڑتے آتے ہیں، اور پھر اتنے تھکے ہوئے کہ تراویح پڑھ کے جا کے سو گئے، پھر سحری میں اٹھے۔ ایک ایسا روٹین بنا دیا ہے ہم نے کہ جس میں کوئی گنجائش ہی نہیں بنتی ہے آج کل کہ ہم کوئی اپنے اندر کی تبدیلی کو ظاہر کر سکیں۔ اس لیے میرے عزیزوں، دوستوں، بزرگوں، اس عارضی، محدود اور فانی زندگی میں جس کا کوئی اعتبار بھی نہیں، ایک منٹ کا جس کا اعتبار نہیں رہا ہے، اس میں ہر مسلمان اس بات کا پابند ہو، فکر مند ہو کہ آنے والے رمضان کے لیے میں پہلے سے اپنے آپ کو تیار کر لوں، اپنے اوقات کو فارغ کرنے کی، رکھنے کی ترتیب ابھی سے سیکھ لوں۔ یہ تو ہماری ذمہ داری۔ دوسری بات یہ کہ ہمیں رمضان المبارک کے مزاج کو سمجھنا ہے۔ کیا مطلب؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مختلف احادیث میں اپنی امت کو ان چیزوں کی نشاندہی فرمائی جو رمضان کے روزوں کو خراب کر دیتی۔ من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة ان يدع طعامه وشرابه، جو آدمی رمضان آنے کے بعد بھی جھوٹ بولنا نہ چھوڑ سکے، جھوٹ پر عمل کرنا نہیں چھوڑ سکے، تو اللہ پاک کو اس کی بھوک اور پیاس کی کوئی حاجت نہیں۔ دیکھیں اس سے کیا اندازہ ہوا کہ وہ سارے گناہ جو ہم سال کے باقی مہینوں اور دنوں میں کرتے ہیں، اگر انہی گناہوں کو دلوں میں لے کر رمضان میں داخل ہونا ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ مہمان کو بلایا ضرور، لیکن اس مہمان کے مزاج کی ٹکا برابر رعایت نہیں رکھی، اس کی کوئی رعایت نہیں رکھی۔ تو اب ان 2 مہینوں میں کیا کرنا ہے؟ اپنے آپ کو ان نیک اعمال کے مزاج پر لانا ہے، اور گناہوں کے مزاج سے اپنے آپ کو نکالنا ہے۔ ایک مشق ہے نا، جیسے انسان کسی چیز کی ٹریننگ کرتا ہے۔ اب جھوٹ کی عادت ہے 40 سال سے، اور وہ ختم ہو جائے 40 منٹ میں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ غیبت کی عادت ہے 30 سال سے، اور وہ ختم ہو جائے، اس میں کہوں بھائی 10 مرتبہ استغفار پڑھ لوں، حضرت سے وظیفہ لیا ہے اور میں غیبت کی عادت ختم ہو جائے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جیسے ہر چیز ایک مشق چاہتی ہے، قربانی چاہتی ہے، مجاہدہ چاہتی ہے، یہاں بھی ایسا ہی ہے دوستو۔ تو اس لیے اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان، دعا کا یہ حصہ ہم سے تقاضا کر رہا ہے کہ رجب اور شعبان کی برکتیں اسی صورت میں ہمارے حصے میں آئیں گی جب ہم اپنے آپ کو نیک اعمال کا پابند بنانا شروع کر دیں ابھی سے، اور گناہوں سے بچنے کی کوشش ابھی سے شروع کر دیں۔ دوسری بات، وبلغنا رمضان، اور اے اللہ ہمیں رمضان کے مہینے تک پہنچا دے۔ کیا مطلب؟ چونکہ 2 مہینے رہ گئے رمضان المبارک تک، لیکن ان 2 مہینوں کو گزار لینا، وہاں تک پہنچ جانا، صحت سلامتی کا برقرار رہنا، عافیت کا رہنا، تندرستی کا رہنا، صحت مند جسم کا برقرار رہنا، آپ بتائیں ہم میں سے کسی کے اختیار میں ہے؟ کسی کے اختیار میں بھی نہیں، کسی بندے کے اختیار میں نہیں۔ اس لیے یہ ایک ایسی چیز ہے کہ زندگی مل جائے اور صحت سلامتی عافیت والی مل جائے،
اس میں ہر مومن مسلمان بندہ محتاج ہے کس سے مانگنے کا؟ اللہ پاک سے مانگنے، اللہ سے مانگنے کا محتاج ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس میں فکر کی اپنی امت کی کہ میری اس امت کو اس کی زندگی میں ایک اور رمضان نصیب ہو جائے، یہ اتنی قریب آ جائے اور پھر رمضان نہ ملے تو اللہ کا فیصلہ ہے، لیکن یہ کم از کم اللہ پاک سے مانگ تو سکتا ہے، اس لیے کہ اللہ کے اختیار کی چیز ہے. اور جب ایک بندہ اللہ پاک سے دعا مانگتا ہے، دوستو اب نقطے کی بات سمجھیں، حدیث پاک میں آتا ہے جب مومن بندہ چاہے وہ کتنا ہی سیاہ کار گناہ گار ہو، جب وہ اللہ پاک سے دعا مانگتا ہے اللہ اس کی مانگی ہوئی دعا کو رد نہیں کرتے، دعا تو قبول ہو جاتی ہے، لکھ دی جاتی ہے، لیکن اس کی قبولیت کی ترتیب، کیفیت وہ اللہ پاک اپنی حکمت کے مطابق فرماتے ہیں. تو اب ایک مسلمان بندہ اللہ سے دعا مانگے وبلغنا رمضان، اے اللہ مجھے رمضان تک پہنچا دے، کیوں دل میں ایک جذبہ ہے کہ کہیں اس مہینے کی سعادتوں سے محروم نہ ہو جاؤں، اللہ سے مانگ لیا، اللہ کے یہاں لکھ دیا گیا کہ یہ بندہ مجھ سے رمضان تک پہنچنا مانگ رہا ہے، اور پھر بھی اگر تقدیر میں لکھا ہوا ہے، فیصلہ ہو گیا، اس کا انتقال ہو بھی جائے، تب بھی اللہ پاک اس کو اس سال کی رمضان کی سعادتوں سے محروم نہیں فرمائے. اس لیے میرے عزیزو دوستو بزرگو، یہ سنت عمل وہ ہے جو رجب کے مہینے کے شروع ہونے کے بعد ہم سب کی طرف متوجہ ہے. اس لیے جس نے دعا مانگ لی ہے وہ اللہ کا شکر ادا کرے، جس نے نہیں مانگی اب متنبہ ہو گیا، وہ اس دعا کا خود بھی اہتمام کر لے، گھر والوں سے، مستورات سے، بڑے بچوں بچیوں سے بھی اس کا اہتمام کروائے. اللہ کریم مجھے بھی آپ سب کو صحیح عمل کی توفیق نصیب فرمائے. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین. یا اللہ یا ارحم الراحمین، ہمارے صغیرہ کبیرہ ظاہراً باطناً ہر طرح کے گناہوں کو معاف فرما دے. یا اللہ پوری امت کے گناہوں کو معاف فرما دے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی صحیح اور سچی محبت نصیب فرما دے. یا اللہ رجب اور شعبان کے مہینے کی برکتیں ہم سب کو نصیب فرما دے. یا اللہ عافیت، صحت، سلامتی، تندرستی، ایمان کے ساتھ ہم سب کو ماہ مبارک رمضان تک پہنچنا نصیب فرما دے. جتنے بیمار گھروں میں ہیں، اسپتالوں میں، سب کو شفائے کامل عاجل نصیب فرما دے. جتنے مرحومین مرحومات دنیا سے جا چکے ہیں، یا اللہ سب کی مغفرت فرما دے. ہم سب کا خاتمہ بالایمان و بالخیر نصیب فرما دے. ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے، فضل و رحمت سے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما دے. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین. برحمتک.